बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के प्रोग्राम के साथ मैं हूं नसरुल्लाह मलिक। नाज़रीन, कागजात नामजदगी जमा कराने की तारीख ख़त्म हो चुकी और पूरे मुल्क के अंदर बड़े बड़े सियासी रहनुमाओं ने अपने अपने हल्का इंतखाब से कागजात नामजदगी जमा करा दिए हैं। लेकिन अगर इसके साथ साथ देखा जाए, जो इलेक्शन के हवाले से खदशात ज़ाहिर किए जा रहे थे वो अब भी अपनी जगह पर मौजूद हैं। बाद लोगों को शिकायत हैं कि उनके कागजात नामजदगी जमा करवाते वक्त उनके साथ मिसबिहेव किया गया। लेकिन इसी की आड़ में हमने ये भी देखा कि सोशल मीडिया पे बहुत से ऐसे फेक लोग भी सामने आ गए जिनके ना कागजात जमा करवाने से रोका गया, ना किसी ने किसी को मारा, लेकिन उन्होंने अपनी वीडियोस डालकर कंपनी की मशहूरी के लिए इस बहती गंगा में हाथ धोने की भरपूर कोशिश की। हमारे यहाँ अलमिया ये है कि अगर किसी एक शख्स के साथ ज़्यादती होती है, यकीनी बात है उसके साथ ज़्यादती नहीं होनी चाहिए, उसका अजाला भी होना चाहिए। लेकिन मशहूरी के चक्कर में बहुत से लोग मैदान के अंदर आ जाते हैं। वो कहते हैं चलें अपने आप को भी इसमें शामिल कर लें, लहू लगा कर हम शहीदों में शामिल हो जाएँ। इस किस्म की चीज़ें भी आपको सोशल मीडिया पर बड़ी जो है अक्सरियत से मिलेंगी। साथ ही साथ चीफ जस्टिस काजी फयाज़ साहब सुप्रीम कोर्ट के जजेस के खिलाफ जो सोशल मीडिया पर कंपेन चली, बड़ी ख़तरनाक कंपेन थी, उसके बारे में भी बड़े बड़े सीनियर सहाफ़ियों के नाम सामने आ गए कि हालांकि जो ख़त जारी हुआ था उसके बारे में भी सुप्रीम कोर्ट वाज़े कर चुकी और उसके बाद काजी फयाज़ साहब जब मुल्क से बाहर गए उस वक्त भी उन्होंने ये वाज़े तौर पर सुप्रीम कोर्ट के तर्जुमान ने कहा कि उनकी एहलिया मुकम्मल तलाशी देकर बाहर गई। लेकिन सोशल मीडिया पर ट्रोल्स के ज़रिए उनके खिलाफ एक पूरी भरपूर कंपेन चलाई गई और वो लोग सहाफ़ी, सीनियर सहाफ़ी भी उसमें मुलवस पाए गए जिनके बारे में कहा जाता है कि शायद उनको इस किस्म की लैंग्वेज या इस किस्म के प्रोपेगेंडे का हिस्सा नहीं बनना चाहिए था। मुल्क से बाहर बैठे हुए लोग भी इसी किस्म का प्रोपेगेंडा कर रहे हैं इलेक्शन के हवाले से, इलेक्शन के मौके पर लॉ एंड ऑर्डर के हवाले से। लेकिन अच्छी बात यह है कि हम आस्ता आस्ता इलेक्शन की तरफ बढ़ रहे हैं। आज के प्रोग्राम में इसका भी जायज़ा लेंगे, जो शिकवे शिकायत हैं उसका भी जायज़ा लेंगे और पीटीआई के लिए ख़ास तौर पे पंजाब के अंदर मैदान कैसा है, क्योंकि अगर उनकी लीडरशिप मौजूद ना हो, मुकदमात का सामना कर रही हो, इश्तिहारी हो, तो खासा मुश्किल होता है इलेक्शन। क्या वाकई मुश्किल होगा या जो पीटीआई दावेदार है सोशल मीडिया पर कि खंबा भी खड़ा हो जाएगा, बस हमने एप्लीकेशन जमा करवा दी हैं हम जीत जाएंगे, इसका भी आज के प्रोग्राम के अंदर जायज़ा लेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं बैरिस्टर अकील मलिक साहब, मुस्लिम लीग नवाज़ के सीनियर रहनुमा हैं, NA 54 से उम्मीदवार भी हैं कौमी असम्बली के लिए। बैरिस्टर साहब का बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में तशरीफ़ लाने का। मेरे साथ लाहौर स्टूडियो में मौजूद हैं नजम अली खान साहब, सीनियर सहाफ़ी, सीनियर तजज़ियाकार हैं, जबकि रिजवान रज़ी साहब बड़े एक मारूफ सोशल मीडिया पर आप उनके दबंग किस्म के तबसरे देखते रहते हैं, वो भी सीनियर सहाफ़ी तजज़ियाकार हमारे साथ मौजूद हैं। रिजवान साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। अकील साहब, प्रोग्राम का आगाज़ मैं आपसे करना चाहूँगा। आज नामिनेशन पेपर जमा हो गए, मुस्लिम लीग नून दावेदार है कि वो अकेली हुकूमत बनाने जा रही है। सवाल ये पैदा होता है कि अगर मुस्लिम लीग नून किसी के साथ इत्तेहाद में जाके हुकूमत नहीं बनाना चाहती तो क्या इतनी तादाद में लोग जीत सकते हैं कि 172 का जो हिस्सा है उसको अबूर कर ले PMLN अकेले? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मलिक साहब बहुत बहुत शुक्रिया। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून इस पोजीशन में आ चुकी है जिस तरह आवाम का एक तांता बंधा हुआ है हमारी पार्टी के साथ। हमारी पार्टी की जो वो रौनकें थीं वो बहाल हो चुकी हैं। अब जो मामला चल रहे हैं, दीगर सियासी जमातें अगर अपना होमवर्क कंप्लीट नहीं कर रही और अपनी इलेक्टोरल प्रोसेस पे काम नहीं कर रही, ना अपने कैंडिडेट्स को उन्होंने शॉर्टलिस्ट किया है, ना कैंडिडेट्स के इंटरव्यूज़ हुए हैं। हमारी पार्टी ने तो देखे ना, अभी हमारा 11वां के 12वां जो है इजलास हम लोगों का जो इलेक्शन बोर्ड का सिलसिला है वो भी चल रहा है। 26 तारीख को वो हतमी मराहिल में दाखिल हो जाएगा और उसके बाद 31 तारीख को हमारी पार्टी की जो सेंट्रल इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी और सेक्रेटेरिएट के थ्रू इंफॉर्मेशन आएगी कि टिकट्स की जो आनी है। और अभी बल्कि मैं सोशल मीडिया पे देख रहा था कि ख़वातीन की जो जारी कर दी नशिस्तें हैं उनकी फहरिस्त जारी हो चुकी है। अब अगर बात की जाए कि हम किसी के साथ इत्तेहादी हुकूमत बनाने जा रहे हैं या इत्तेहाद करने जा रहे हैं, तो ऑब्वियसली पॉलिटिक्स में ये चीज़ देखी जाती है, आपको अपनी जो दीगर सियासी जमातें हैं उनकी भी पोजीशन देखनी है। फ़िलवक़्त मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून बड़ी एक स्ट्रॉन्ग पोजीशन में है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के पास तमाम तर हलकों में अक्रॉस पाकिस्तान जो है हमारे कैंडिडेट्स मौजूद हैं और जिस तरह सीट एडजस्टमेंट की अगर कोई चहमगोइयाँ या बातें चल रही हैं वो हम तमाम तर पार्टीज़ के मैनिफेस्टोज़ को भी देख रहे हैं, उनके कैंडिडेट्स को भी देख रहे हैं और उन तमाम तर चीज़ों को देखते हुए हमारी पार्टी की जो सेंट्रल लीडरशिप है, सीनियर लीडरशिप, वो इस चीज़ का फ़ैसला करेगी कि किसी पार्टी के साथ इत्तेहाद होना है या नहीं होना। मैं बज़ाते ख़ुद तो शायद इस हक़ में नहीं हूँ कि प्री इलेक्शन जो एक इत्तेहाद है उसमें जाया जाए। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून एक मजबूत जमात है,
اور مضبوط جماعت ہے اور اس کے ساتھ ساتھ مستحکم جماعت ہے جو کہ اپنے کینڈیڈیٹس ہر پاکستان کے نیشنل اور پروونشل حلقوں میں جو ہیں ان کے پاس کینڈیڈیٹس دستیاب ہیں، اور ابھی سے نہیں یہ عرصہ دراز سے جو ہے ہمارے کینڈیڈیٹس اسٹرانگ پوزیشن میں چل رہے ہیں، اور انشاءاللہ آئندہ آنے والا وقت بھی جو ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نون کا ہے۔ تو پوسٹ الیکشن اتحاد کی اگر بات کی جائے تو وہ تو ڈیفینیٹلی اس کا ہو سکتا ہے۔ تو پری الیکشن جو ہے وہ باتیں چل رہی ہیں، انڈر ڈسکشن ہیں، اور اس میں دیکھتے ہیں اب آگے کچھ دنوں میں حتمی جو ہے فیصلے ہوں گے، اور جو پارٹی کی ٹکٹس ہیں وہ نجم ولی صاحب جو وکیل صاحب بات کر رہے ہیں کہ ابھی اتحاد کی ضرورت نہیں ہے، سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی ضرورت نہیں ہے، مسلم لیگ اوور کانفیڈنٹ ہے؟ نہیں، میرا خیال ہے جو اس وقت زمینی حقائق ملک صاحب بن چکے ہوئے ہیں یا بنا دیے گئے ہیں، جس میں کس کی بھی غلطی ہے، میں اب اس پہ ہم کیا بار بار ڈیبیٹ کریں، تو اس میں تو مسلم لیگ نون جو ہے اس وقت اگر اوور کانفیڈنٹ بھی ہے تو اس کا اوور کانفیڈنٹ ہونا بنتا ہے، بالکل اسی طرح بنتا ہے جس طرح 2018 کے انتخابات میں پاکستان تحریک انصاف اوور کانفیڈنٹ تھی، ان کو پتہ تھا کہ وہ آ رہے ہیں، اسی طرح اب بھی ان کو پتہ ہے کہ ہم آ رہے ہیں۔ اور میں نے خان آ رہا ہے سر سوشل میڈیا پہ تو ٹرولز کی بات تو ملک صاحب ہم کیا کریں، ایک بندے کے 50 اکاؤنٹ ہیں، اور 50 اکاؤنٹس میں سے ہر اکاؤنٹ سے وہ 150 گالیاں دیتا ہے، اور جب ہم ان تمام کو جمع بھی کر لیں تو پتہ چلے کہ پیچھے ایک بھی ووٹ اس کا نہیں ہے، ایک بھی جگہ اس کا ووٹ نہیں ہے۔ تو یہ ملک سے باہر بیٹھے ہوئے لوگ ہیں، ملک سے باہر بیٹھے ہوئے ہیں، پھر اس کے ساتھ ساتھ بوٹ ہے، سارا کچھ، بہت سارے لوگ اس کو ایکسپوز کرتے چلے جا رہے ہیں۔ سوشل میڈیا ہمارے جو الیکشن کی پولیٹکس ہے اس کو ریپریزنٹ نہیں کرتا، اس کی عکاسی ملک صاحب بالکل نہیں کرتا۔ سوشل میڈیا بالکل مختلف چیز ہے، زمینی حقائق بالکل مختلف چیز ہے۔ جب آپ الیکشن لڑنے کے لیے جائیں گے، اب آپ کاغذات جمع کرانے کے حوالے سے ہی دیکھ لینا، حماد اظہر اس وقت ہمارے دوست ہیں، بھائی ہیں، میاں اظہر کے بیٹے ہیں، ہمارا بڑا اچھا تعلق ہے ان سے، پرانا تعلق ہے، لیکن اس وقت اشتہاری ہیں۔ آپ کس طرح کہیں گے؟ ان کے شناختی کارڈ کو بلاک کیا ہوا ہے، آپ یہ کہہ رہے ہیں، اور میاں اظہر کے بیٹے حماد اظہر کے مقابلے میں آپ اس حلقے میں جا کے دیکھیں، سمنا آباد دوسری جگہوں پہ چلے جائیں، کون سا پوٹینشیل کینڈیڈیٹ لے کر آئیں گے آپ؟ کس کو کھڑا کریں گے؟ اگر حماد نہیں ہوگا وہاں پر، اور حماد کیسے ہوگا؟ حماد اس وقت اشتہاری ہے، حماد اس وقت اس کا شناختی کارڈ بلاک ہے، حماد اس وقت اس کے والد میاں اظہر جو ہے عدالت میں جا رہے ہیں کہ میرے بیٹے کو الیکشن لڑنے کے لیے اجازت دی جائے۔ چلیں میں مان لیتا ہوں کہ وہ سائن بھی کر دیں گے نامینیشن پیپر، اس کے بعد وہ کمپین کون کرے گا؟ سر حلقے میں کون جائے گا؟ وعدہ کون کرے گا؟ اور معذرت کے ساتھ ہمارے جو عوام ہیں، ہم سوشل میڈیا پہ جو مرضی کہتے رہیں، لوگ یہی دیکھتے ہیں کہ کون آ رہا ہے۔ میں ملک صاحب بار بار کہہ چکا ہوا ہوں کہ میں نے 90 کی دہائی سے اب تک اسی کو آتے ہوئے دیکھا ہے جس کی ہوا بنی ہے، وہ رضوان رضی صاحب یہ جو بات کر رہے ہیں نجم ولی صاحب کہ اگر کینڈیڈیٹس موجود نہیں ہیں، کمپین نہیں چل سکے گی، حماد اظہر صاحب اشتہاری ہیں، کورٹ سے اجازت مل بھی جائے، ووٹرز کو پولنگ اسٹیشن تک کون لے کر آئے گا؟ اگر سوشل میڈیا کی بات کی جائے تو وہاں پہ جو پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا ورکرز ہیں وہ تو کہتے ہیں کھمبے کو نشان مل جائے گا، اگر اس کو نامزد کر دیا جائے گا، انتخابی نشان بلہ نہ بھی ہو تب بھی ہم جیت جائیں گے۔ دیکھیے ان کا جو ہے وہ ایک خاص طرح کے یوٹوپیا کے اندر رہتے ہیں، اور اس کو ان کے اندر رہنے دیا جائے، حقیقت کی بات کی جائے، اور حقیقت یہ ہے کہ میاں نواز شریف کی موجودگی کے اندر اگر وہ سیاست میں موجود ہیں اور جیل سے باہر ہیں، اس وقت پاکستانی سیاست کے اندر کوئی مائی کا لال نہیں ہے جو میاں نواز شریف کے مقابلے میں انتخابی مہم چلا سکے۔ اور جو چیئرمین پی ٹی آئی، بلکہ بانی پی ٹی آئی تو اب کہنا چاہیے، چیئرمین تو وہ نہیں ہے، جو بانی پی ٹی آئی ہیں پچھلے دور کے 2018 کے الیکشن کے اندر بھی انہوں نے باقاعدہ فرمائش کی تھی کہ نواز شریف کو جیل میں بند کریں تاکہ میں الیکشن جیت سکوں۔ اس کا مطلب ہے کہ اس وقت بھی ان کو معلوم تھا کہ اگر میاں نواز شریف کو انڈیپینڈنٹ کمپین کرنے دی گئی تو ان کی سیاست جو ہے وہ جو ہوگی وہ نہیں چل پائے گی، لہٰذا میاں نواز شریف صاحب کو اس امر کا اہتمام کر کے جیل کے اندر رکھا گیا کہ وہ کسی طرح بھی الیکشن کمپین نہ کر سکے۔ ایک بات یعنی تب تو عمران خان صاحب کی جو ہے فرمائش مان لی گئی، اب میاں صاحب کی فرمائش مان لی گئی ہے، خان صاحب نے اندر رکھو۔ نہیں، دیکھیے چیزوں کو واپس لے کے جانا ہے 2017 سے جب آپ نے چیزوں کو بگاڑنا شروع کیا تھا، نمبر ایک بات۔ نمبر دو، میرا خیال یہ ہے کہ اس وقت اگر میں تو اس حد تک جانے کو تیار ہوں کہ آپ کھول دیں ان کو،
ضمانت دے دیں ان کو الیکشن کے لیے اور میاں نواز شریف کو بھی کیمپین کرنے دیں، پھر دیکھ لیتے ہیں نتیجہ کیا آتا ہے۔ یہ تو زیادتی ہو رہی ہے نواز شریف صاحب کے ساتھ کہ ان کے مقابلے کے اندر جس نے کیمپین اٹھانی تھی اس کو جیل میں بند کر دیا ہوا ہے قانون نے، لیکن اگر آپ انہیں کھول بھی دیں تو پتہ چل جائے گا نا جی۔ جتنے سینئر لیڈر ہیں نواز شریف صاحب اور جتنے وہ مقبول ہیں، ان کی بہت ساری باتوں سے آپ کو یا مجھے اختلاف بھی ہو سکتا ہے، لیکن یہ تو اپنی جگہ پہ حقیقت ہے نا، ہی از دا سینئر موسٹ لیڈر ان دا فیلڈ۔ اور پھر ان کی ایک ایکسٹینشن بھی ہے، اس ایکسٹینشن کا نام مریم نواز شریف ہے، اور مریم نواز شریف ان کے ساتھ جب کمپنی کرے گی بہت ساری چیزیں جو ہیں، بہت سارے پرسپشن چینج ہو جائیں گے۔ اس وقت بھی جو لیٹسٹ سرویز آ رہے ہیں جو کہ پہلے 95% اپروول دکھاتے تھے چیئرمین پی ٹی آئی کی، اب وہ جو ہیں وہ 63 65 68% اپروول ریٹ دکھا رہے ہیں نواز شریف صاحب کا۔ دیکھیں پہلے ان لوگوں نے کہا کہ میاں صاحب واپس نہیں آئیں گے، جب وہ واپس آ گئے پھر انہوں نے کہا جیل جائیں گے، جب وہ جیل نہیں کہا پھر انہوں نے کہا جی عدالتیں ان کو نہیں چھوڑیں گی، پھر جب عدالتوں نے چھوڑنا شروع کیا یہ آخری مقدمہ تو خارج ہو ہی نہیں سکتا۔ اب یہ ان کی امید اس پہ ہے کہ جی وہ جو تاحیات نااہلی والا کیس جو ہے جو 2 کو لگا ہوا ہے 2 جنوری کو، اس میں میاں نواز نہیں نکل سکتا۔ یہ چھوٹی چھوٹی خواہشات کے اوپر ننھی منی خواہشات اپنے گھر میں رضائی میں لیٹ کے یہ بناتے ہیں، جہاں سے یہ ورچوئل جلسے کے اندر خطاب سنتے ہیں اور دکھاتے ہیں ہمیں کہ اتنے ہزار لوگ جو تھے جو وہاں پہ موجود تھے، جن میں سے 90% بوٹس ہوتے ہیں۔ ٹھیک ہے رضی صاحب، مجھے ایک کمرشل بریک لینی ہے، اور بریک سے جب واپس آئیں گے تو اس پہ بات کریں گے کہ کاغذات نامزدگی تو جمع ہو چکے، الیکشن کی گہما گہمی پاکستانی قوم کب دیکھے گی؟ کیونکہ کوئی بڑے جلسے نظر نہیں آ رہے، امیدواران اپنے حلقوں کے اندر جلسے کرتے ہوئے نظر نہیں آ رہے، آخر اس کی وجہ کیا ہے؟ اس پہ بات کریں گے بریک کے بعد۔